بھارت میں اندھی خوب ہے جس کا اندازہ ہانیہ عامر کی مقبولیت نہ صرف پاکستان بلکہ پڑوسی ملک بھارت میں بھی خوب ہے جس کا اندازہ حال ہی میں سامنے آنے والے ایک کمنٹ سے لگایا جا سکتا ہے بھارت کی معروف انٹرنیٹ پرسنالٹی اور صحافی فریدون بڑے اداکاروں کے انٹرویوز پھر بالی ووڈ اداکاروں کے انٹرویوز کر چکے ہیں انہوں نے حال ہی میں ہانیہ عامر کا انٹرویو لینے کی خواہش کا اظہار کیا ہے فریدون کے کمنٹ کا ایک اسکرین شاٹ سوشل میڈیا سائٹ انسٹاگرام پر خوب وائرل ہو رہا ہے فریدون نے ہانیہ کی تعریف کے ساتھ ہی ان کی حالیہ ڈرامے میں ان کی اداکاری کی تعریف کے ساتھ ہی انہوں نے لکھا آپ کے ساتھ انٹرویو کرنا ہے برائے مہربانی بتائیں کہ کس طرح یہ ممکن ہو سکتا ہے اداکارہ کے مداح یہ کمنٹ دیکھ کر بے حد خوش یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ انسٹاگرام پروفائل پر موجود تصاویر دیکھی جائیں تو اس پر متعدد بھارتی مداحوں کے تبصرے موجود جو ہانیہ کے کام کے ساتھ ان کو بھی سراہتے ہیں